बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी स्टॉक मार्केट कैसी है, ये इंडेक्स कैसा है, इस चीज़ का अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि पहले जब वीडियो बनानी होती थी, कुछ चार्ट देखने पड़ते थे, कि ऐसी 100 इंडेक्स को देखना पड़ता था, किसी शेयर पे बात करनी होती थी, स्टॉक पे बात करनी होती थी, उसके चार्ट को देखना पड़ता था। अब सिचुएशन ये है कि वीडियो बनाने से पहले खबरें देखनी पड़ती हैं, या 5-10 मिनट जियो देखना पड़ता है, या एआरवाई देखना पड़ता है, या कोई भी मेन स्ट्रीम मीडिया देखना पड़ता है, ताकि पता चले कि जंग की सिचुएशन कैसी है, कहाँ पे चीजें चल रही हैं, उसके बाद कोई बात की जाए जो कि फिट बैठती है अपनी स्टॉक मार्केट के ऊपर। तो हालात को अगर देखें तो हालात अभी गंभीर आप कह सकते हैं, बिखरे हुए कह सकते हैं, अभी कोई एक लाइन पे आ नहीं रहे। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान तो सर तोड़ कोशिश कर रहा है तुर्की के साथ मिलकर और बाकी जो मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं उनके साथ मिलकर कि इस जंग को जल्द से जल्द खत्म करवाया जाए। उसी चीज को सामने रखते हुए आज इस्लामाबाद में बैठक भी है, मीटिंग हो रही है। मशरक वस्ता के जो मिडिल ईस्ट के वज़राए खारजा हैं वो आ रहे हैं और बात होगी जंग के ऊपर, जंग को रुकवाने के ऊपर। उसके बाद अमेरिका की तरफ देखिए तो अमेरिका की तरफ से कुछ मुतजाद से बयानात हैं और मुतजाद सी सिचुएशन वहां पे चल रही है। नायब सदर उनके कहते हैं जी कि अमेरिका जल्द ईरान जंग से निकल जाएगा। उसके बाद वाशिंगटन पोस्ट को देखें तो उनकी खबर है जी कि पेंटागन ईरान में जमीनी कार्रवाइयों की तैयारी कर रहा है। हजारों फौजी उनके और मैरीन्स जो हैं वो मशरक वस्ता पहुंच रहे हैं, ये वाशिंगटन पोस्ट की खबर है। और दूसरी तरफ देखें तो अमेरिका में सदर ट्रंप के खिलाफ जो है वो मुजाहरे हो रहे हैं बड़े पैमाने पर। और ईरान कहता है जी कि आप ट्रूप्स लेके आएं, आप जमीनी फौजी जमीनी कार्रवाइयां करें ईरान के ऊपर, हम तो बेसब्री के साथ इंतजार कर रहे हैं अमरीकियों का। उसके बाद इसराइली अवाम जो है वो भी इस जंग को खत्म करवाना चाहती है और मुतालबा कर रही है कि इस जंग को जल्द से जल्द खत्म किया जाए। उसके बाद जो पॉप हैं वो कहते हैं जी कि कोई भी जंग जो है, जंग किसी भी खुदा को पसंद नहीं, या खुदावन ताला, अब पता नहीं खुदावन ताला वो ईसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं या अल्लाह को कहते हैं, कि कोई भी खुदा को जंग के जवाज के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। वो कहते हैं कि जो हम दुआएं करते हैं या ट्रंप दुआएं करवाता है, पीछे ट्रंप ने अपने वो व्हाइट हाउस में बुलाया था और दुआएं भी करवाई थी जंग को जीतने के लिए, तो उनका कहना था कि आप खुदामंद को इस्तेमाल नहीं कर सकते जंगों के लिए। तो ये सारी सिचुएशन है और ट्रम्प मेरे ख्याल से दोनों टांगों से फंस चुका है। अब क्या करे, एक तरफ इसराइल उसकी जान नहीं छोड़ता, दूसरी तरफ उसका अब जो वोट बैंक है वो हाथ से निकल रहा है। आप कुछ भी कह लें, सियासियों के लिए उनका वोट बैंक बड़ी अहमियत रखता है। कल को अगर मिड टर्म इलेक्शन में ये जो है हार गया ट्रंप, तो ये सारी जंगें और बाकी सारा किया धरा उसका वैसे ही रह जाना है। और जो ये जंगें रुकवाने का क्रेडिट अब तक ले रहा है जंग करवाने के ऊपर ही, अगर ये हार गया इलेक्शन तो मेरे ख्याल से बड़ी नाकामी होगी और उसका काफी प्रेशर उस पर होगा। उसके बाद अगर अपनी मार्केट को देखें तो जुमे वाला सेशन जो था उसमें इंडेक्स की ओपनिंग पॉजिटिव ओपनिंग थी 133 पॉइंट के साथ, लेकिन सारा दिन इंडेक्स हमारा कुछ 800 पॉइंट 700 पॉइंट के आसपास मूव करता रहा, कभी प्लस 200 ग्रीन में, उसके बाद फिर 700 नेगेटिव में, और उसके बाद फिर ग्रीन। तो ऐसा ही चलता रहा पूरा सेशन जुम्मे वाला। तो जुम्मे वाले सेशन में इंडेक्स ने आपको हाई दिखाया था 753 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,53,660 का। लो लेवल की बात करें तो वो 1450 पॉइंट की कमी के साथ 1,51,457 पे रहा। क्लोजिंग की बात करें तो क्लोजिंग 1200 पॉइंट की कमी के साथ 1,51,707 पे आई। वॉल्यूम देखें तो 244 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए केएसई 100 इंडेक्स में। टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो जुम्मे वाले सेशन में सबसे ज्यादा वॉल्यूम के इलेक्ट्रिक में जनरेट हुए, उसके बाद एफएनईएल, उसके बाद टीपीएलआर के जो रीट फंड है उसमें, उसके बाद डब्ल्यूटीएल, यूनिटी, बैंक ऑफ पंजाब, जेएस ट्रेड फंड, उसके बाद देखें तो इत्तेफाक, सनर्जी और पीपीएल। मार्केट समरी को देखें तो जुमेरात वाला जो सेशन था उससे जुमे वाला सेशन कदरे बेहतर रहा। एडवांस कंपनियां 126, डिक्लाइनर 287, अनचेंज 154। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 2,90,000, वैल्यू रही तकरीबन 24 अरब की और वॉल्यूम रहे 435 मिलियन के। जुम्मे वाले सेशन का फीपीलीपी देखें तो फीपीलीपी देख को पीछे भी बात की थी कि इस सारे सिनेरियो में जो भी ये सारा सीन पीछे चल रहा है जंगों वाला, या उससे पहले जब वो 20,000 पॉइंट लूज किए गए थे या लूज हुए थे, या करेक्शन आई थी, या आप कह लें गिराया गया था, जो भी उसके लिए वर्ड यूज कर लें, इस सब सिनेरियो में, इस सारे सीन में जितने अच्छे पत्ते इंडिविजुअल्स ने खेले हैं वो एक अजीब सी बात नजर आती है। पहले इंडिविजुअल पैनिक में सेल किया करता था, बाद में बाय कर लिया करता था, लेकिन अब उसने ऐसा किया जहां पे बाय करना होता था वहां पे बाय करता था और जहां पे सेल करना होता है वहां पे सेल करता है। तो इंडिविजुअल में आप देखें, ये भी नहीं हो सकता कि इंडिविजुअल में सब इंडिविजुअल्स ही हैं। कोई बड़े प्लेयर जो हैं उनके पीछे अकाउंट भी हो सकते हैं इंडिविजुअल्स को लेके,
کوئی باہر بیٹھ کے بھی انڈیویجول اکاؤنٹ یوز کر سکتا ہے، تو یہ انڈیویجول میں کچھ چدر بدر لگ رہی ہے، کیونکہ کہ نارمل انڈیویجول کو دیکھیں تو ان کو تو ہمیں میسج آتے ہیں، وہ تو بیچارے رو رہے ہیں کہ ساڑھے اپنے پورے نہیں ہونڈے، تو مجھے نہیں لگتا کہ نارمل جو انڈیویجولز ہے وہ اتنا سیانہ ہو سکتا ہے۔ تو جمعے والے سیشن میں اگر دیکھیں تو بینکس کی بائنگ ہے 12 ملین کی، اس کے بعد بروکر نے بائی کیا ہے 500,000 کا، کمپنیز کی سیلنگ ہے تقریباً $2 ملین کی، فارن کارپوریٹس نے آج 1 ملین کا بائی کیا۔ فارن کارپوریٹس کی آج بائنگ کو دیکھ کے مجھے ایک بات یاد آ گئی، ہم چھٹی میں پڑھا کرتے تھے تو ہمارے جو انچارج ہوا کرتے تھے انہوں نے کھڑکی میں ایک پتھر رکھوایا ہوتا تھا، تو جب کوئی نالائق جو ہماری کلاس کے بچے تھے جو سبق یاد کر کے نہیں آتے تھے، جس دن وہ سبق یاد کر کے آتے تھے یا وہ کسی کوسچن کا آنسر دے لیتے تھے تو ہمارے جو انچارج ہے وہ کہا کرتے تھے وہ پتھر پڑا ہوا اس کی سائڈ ڈائریکشن چینج کر دو، کہ آج پتھر بھی جو ہے وہ بھی چینج ہوا یا اس کی ڈائریکشن بھی چینج کریں کہ جو نالائق ہے انہوں نے بھی آج کچھ نہ کچھ یاد کیا۔ تو مجھے وہ پتھر یاد آ گیا، میرے خیال سے اس کی آج جو ڈائریکشن ہے یا اس کا جو ایک پوزیشن ہے وہ چینج کرنی پڑے گی۔ فارن کارپوریٹس نے 1 ملین کی بائنگ کی ہے۔ اس کے بعد دیکھیں تو فارن انڈیویجولز نے بائنگ کی لیکن تھوڑی سی 0.03 ملین کی، انڈیویجولز کی بائنگ ہے تقریباً $7.25 ملین کی۔ انشورنس کمپنیوں نے تقریباً 4 ملین کا سیل کیا، میوچل فنڈ نے تقریباً 16 ملین کا سیل کیا، اس میں سے امید ہے کہ 12 ملین ہوں گے ڈیٹ مارکیٹ کے یا اس کے آگے پیچھے۔ اس کے بعد ایم بی ایف سی کی سیلنگ ہے تھوڑی سی 0.35 ملین کی، ادر آرگنائزیشن کی بائنگ ہے 0.26 ملین کی، اور اوورسیز پاکستانی نے 1 ملین کا بائی کیا۔ تو سب سے پہلے اگر ڈیٹ مارکیٹ میں دیکھیں تو اس میں وہ میں نے 12 ملین کی بات کی تھی، میوچل فنڈ نے تقریباً 15.25 ملین کا سیل کیا ڈیٹ مارکیٹ میں، اور اس میں سے تقریباً 14.5 ملین کا بائی کیا بینکس نے، اور تھوڑا سا بائی کیا انڈیویجولز نے اور انشورنس کمپنیوں نے۔ تو یہاں پہ پھر پیچھے ون مین آرمی آپ کے انڈیویجولز ہی بچتے ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ اٹھایا ہے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو تقریباً 3 ملین کا، تقریباً 1.5 ملین کا اٹھایا انہوں نے آل ادر سیکٹر کو، 0.29 کا سیمنٹ سیکٹر کو، 1 ملین کا کمرشل بینکس کو، 0.35 کا ڈیٹ مارکیٹ میں، 0.63 کا فرٹیلائزر سیکٹر میں، 0.25 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں، 0.37 کا پاور جنریشن میں، اور 0.26 کا ٹیکسٹائل سیکٹر میں۔ سیل انہوں نے ایز سچ کچھ بھی نہیں کیا، صرف 0.07 کا فوڈ کو سیل کیا اور 0.26 کا ٹیکنالوجی سیکٹر کو۔ تو انڈیویجولز کو جہاں پہ ڈپ ملتی ہے 1500 پوائنٹ کی چاہے 5000 پوائنٹ کی، وہاں پہ وہ بائی کرتے ہیں، اور بدھ والے دن جب انڈیکس کی کلوزنگ 4347 پوائنٹ پہ تھی وہاں پہ وہ بیچ کے نکل گئے۔ بدھ والے دن انہوں نے سیل کیا تھا، مارکیٹ نے پوائنٹ گین کیے تھے، اس کے بعد جمعرات والے سیشن میں انڈیکس نے پھر تقریباً 5400 پوائنٹ لوز کیے، وہاں پہ 7 ملین کا پھر انڈیویجولز نے بائی کیا، اور جمعے والے سیشن میں پھر دوبارہ انہوں نے 7 ملین کا بائی کیا، تو تقریباً 2 سیشن میں انہوں نے 14-15 ملین کی بائنگ کر لی ہے۔ میوچل فنڈ کو دیکھیں تو میوچل فنڈ کی سب سے زیادہ سیلنگ ڈیٹ مارکیٹ میں ہے تقریباً 15 ملین کی، اس کے بعد انہوں نے تقریباً 2 ملین کا سیل کیا ہے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو، 0.60 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو، 0.22 کا پاور جنریشن کو۔ بائی انہوں نے کیا ہے آلدر سیکٹر میں، سیمنٹ سیکٹر میں تقریباً 0.60 ملین کا، اور 0.25 ملین کا کمرشل بینکس کو۔ انشورنس کمپنیوں نے بھی اکراس دا بورڈ سیلنگ ہی کی ہے، لیکن سب سے زیادہ ان کی سیلنگ ہے آلدر سیکٹر میں اور آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں۔ بائی کیا ہے انہوں نے کمرشل بینکس کو تھوڑا سا اور آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو تھوڑا سا۔ بینکس کو دیکھیں تو بینکس نے بائی کیا ڈیٹ مارکیٹ میں لیکن سیل کیا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں۔ تو دیکھا جائے تو سب نے ثواب سمجھ کے اداروں نے سیل کیا ہے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو۔ اب آپ کے سٹاک کی پوزیشن جیسی بھی ہو، آپ کے فی پی لی پی کی پوزیشن جیسی بھی ہو، بات آ کے رکے گی آپ کی جنگوں کے اوپر، اور ساتھ میں آپ کے برینٹ آئل اور کروڈ آئل کی پرائز کے اوپر۔ کروڈ آئل کی بات کریں تو وہ 100 پہ موو کر رہا ہے، اور برینٹ آئل کی پرائز دیکھیں تو وہ 112 113 114 108 109 112 پہ موو کر رہی ہے۔ یہ تھوڑی سی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پریشان کن بات ہے، تو تھوڑا سا ویٹ کریں، انشاءاللہ یہ جنگوں کی سچویشن ٹھیک ہوگی تو حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ ویسے بھی امریکہ کے صدر ٹرمپ بھی کہہ چکے ہیں اور نائب صدر بھی ان کے کہہ چکے ہیں کہ تھوڑے سے حالات ٹھیک ہوں گے تو آئل پرائزز بھی ٹھیک ہو جائیں گی۔ یہاں پہ دیکھیں جو سچویشن ہے، صبح 15 منٹ 20 منٹ انڈیکس کو دیا کریں، مارکیٹ کو دیا کریں، چیزوں کو سیٹل ہونے دیا کریں، 10 بجے دیکھا کریں جس شیئر میں جو ہے اس کی جو چارٹ ہے جو ٹیکنیکل ہے وہ ٹھیک ہے اور ساتھ اس میں والیوم جو ہے وہ آ رہے ہیں، تو وہاں پہ کوئی ٹریڈ لی جا سکتی ہے، ادروائز پہلے کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ تو انشاءاللہ ڈیورنگ دا سیکشن اگر کوئی چیز لگے گی کہ چلنی ہے یا پروفٹ دے سکتی ہے تو اس کو انشاءاللہ اپنے پریمیم والے گروپ میں شیئر کریں گے۔ پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔